55 55 اور 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید۔ مفاد عامہ کا عالم بردار، ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل۔ اصل میں اس سے پہلے کہ نیند آنے لگے دوسرے راؤنڈ کا انتظار کرنا تو بہتر ہوگا۔ میں یہاں پر ایک اور بات بتا دوں، جتنی سنجیدگی سے وہ کلام سنا رہے تھے، اس وقت جب مشاعرے میں شاعرات آنا شروع ہوئی تھی تو بڑا ہول لپیٹ کر آتی تھی سب۔ ایک مرتبہ ثقلین حیدر صاحب ایک نئی شاعرہ کو لے کر آئے اور بڑی تعریفوں کے بعد انہوں نے اس شاعرہ کو مائک پر پیش کیا۔ وہ بیچاری آئی، دوپٹہ لپیٹے ہوئے تھی، آ کے ایسے ہاتھ باندھ کے کھڑی ہو گئی۔ جیسے ہی ہاتھ باندھ کے وہ کھڑی ہوئی، پبلک میں تو سناٹا تھا، اس کے ہاتھ باندھتے ہی ایک آدمی زور سے چلایا، ہاں لپے آتی ہے دو۔ سارا مجمع ہنسنے لگا، وہ شرما کے بیٹھ گئی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہاں بھی وہی مرحلہ تھا کہ لپے آتی ہے دعا پڑھی جا رہی تھی، لوگ بڑی سنجیدگی سے سن رہے تھے۔ ہاں اچھا کہ جن گن من ٹائپ کا کوئی گیت نہیں تھا وہ۔ بہرحال ہوتا ہے کبھی کبھی کہ ہر اننگ میں بیٹسمین کامیاب نہیں ہوتا، کبھی کبھی فیل بھی ہو جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہوتا کہ وہ اچھا کھلاڑی نہیں ہے، بڑے اچھے اچھے کھلاڑی جو وہ فیل ہو جاتے ہیں۔ ہمارے جاوید آفاق صاحب بھی ذرا سا فیل ہو گیا، حالانکہ پہلی نظم بڑی اچھی سنائی مچھر والی، انہوں نے سب کے دل کی آواز تھی، کیونکہ مچھر سے سب پریشان ہیں۔ بہرحال یہ جو واقعات ہوئے، میں سوچ رہا تھا کہ اب کس کو یہاں پر ایسے وقت میں بلاؤں، تو میں اب چاہوں گا کہ نجمی ابن جاوید صاحب تشریف لائیں۔ یہاں پر ایک بات یاد رکھیں، تقدیم و تاخیر کا خیال نہ کرتے ہوئے کہ پہلے والد صاحب تشریف لا رہے ہیں، مسعود بعد میں آئیں گے۔ مجھ کو معلوم ہے کہ نجمی صاحب جو ہیں وہ اس مشاعرے کو، سوتے ہوئے مشاعرے کو اپنی آواز سے جگا دیں گے، اس لیے میں انہیں آواز دے رہا ہوں۔ نجمی ابن جاوید صاحب، ایک مطلب ایک شعر پیش کر رہا ہوں، تمام کیجیے۔ کہ اونچے قد کا شاعر ہوں میں، شعر میرا طوفانی ہے۔ اونچے قد کا شاعر ہوں میں، شعر میرا طوفانی ہے، ڈرتا ہوں طوفان سے لیکن شعر میرا طوفانی ہے، ڈرتا ہوں طوفان سے لیکن شعر میرا طوفانی ہے۔ اب بھول گیا۔ مطلب سماعت کیجیے، پیش کر رہا ہوں۔ کہ چور اچکوں کا وہ لیڈر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، چور اچکوں کا وہ لیڈر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، تھانے دار کا لوفر بیٹا کل بھی تھا اور آج بھی ہے، تھانے دار کا بیٹا لوفر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، قسمت کا یہ الٹا چکر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، قسمت کا یہ الٹا چکر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، گھر کے باہر اپنا بستر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، گھر کے باہر اپنا بستر۔ ہاں چھ سماعت کیجیے۔ کہ جس کے اس کے پھٹے میں اپنی ٹانگ لڑاتے رہتے ہیں، جس کے اس کے پھٹے میں اپنی ٹانگ لڑاتے رہتے ہیں، پیارے ہم میں ایسا جوہر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، پیارے ہم میں ایسا جوہر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، جس کے نام پہ اہل سیاست الو ہمیں بناتے ہیں، جس کے نام پہ اہل سیاست الو ہمیں بناتے ہیں، اپنے شہر میں ایسا مچھر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، اپنے شہر میں ایسا مچھر کل بھی تھا اور آج بھی ہے، رگڑ رگڑ کر روز نہائے کلو بیٹا صابن سے، رگڑ رگڑ کر روز نہائے کلو بیٹا صابن سے، پھر بھی چہرہ اس کا ڈامر کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔
जरा जरा सी बात पे जिसको जरा जरा सी बात पे जिसका जरा जरा सी बात पे जिसकी बीवी झगड़ा करती, देखो जरा जरा सी बात पे जिसकी बीवी झगड़ा करती है, रहम के काबिल ऐसा शौहर कल भी था और आज भी है, रहम के काबिल ऐसा शौहर जिसको देखो वही उतारे घर का गुस्सा मस्जिद में, जिसको देखो वही उतारे घर का गुस्सा मस्जिद में, अपना अपना मौसिन सब्र का पैकर कल भी था और आज भी है, अपना मौसिन सब्र का पैकर कल भी था और आज भी है, जिसको देखो वही उतारे घर का झगड़ा मस्जिद में, अपना मौसिन सब्र का पैकर कल भी था और आज भी है, मेरे पड़ोसी एड़ी माँ के एड़ी बला के बेटों में मेरे पड़ोसी एड़ी बला के बेटों में और बहुओं में क्या बतलाऊं, झंग का मंजर कल भी था और आज भी है, फोकट दलाली चमचागिरी सब याद दिला, फोकट दलाली चमचागिरी उल्टे सीधे कामों में सबसे आगे अपना नंबर कल भी था और आज भी है, फोकट दलाली चमचागिरी उल्टे सीधे कामों में अब सबसे आगे अपना नंबर कल भी था और आज भी है, हाँ बाबा का ये खादिम होकर गांजे का शौकीन बहुत, बाबा का ये खादिम होकर गांजे का शौकीन बहुत, लंगड़ा मुजावर कल भी था और आज भी है, अरे गहरे नत्थू खैरे मेरे हाकिम बन बैठे नजमी अपना जीना दोबर कल भी था और आज भी है, उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार, जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल, रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी अदबी दीनी मिल्ली समाजी सकापती तहजीबी फलाही तिब्बी फन्नी माशी तजारती माशरती इंतजामी इनकलाबी तहरीकी तहकीकी तकनीकी तफ्तीशी तामीरी तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल, ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।